बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 9 जुलाई है और दिन है जुमेरात का। अलीमा खानम साहिबा ने मंगल के दिन एक ऐलान किया और उन्होंने कहा कि अब कमिंग मंगल से कोई भी कारकुन, कोई भी पार्टी अहदेदार, कोई एमएनए, कोई एमपीए अडयाला नहीं आएगा, बल्कि सब अपने अपने हलकों के अंदर स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारियां करें, सब डोर टू डोर कंपेन करें। इस पर बड़ी कंप्रीहेंसिव बात की समीर इब्राहिम साहब ने। मैं उनसे इत्तफाक करता हूँ कि अब ये जो मंगल को पीटीआई के एमएनएज, एमपीएज या टिकट होल्डर्स जिस कम तादाद में आते थे, तो उसका कोई असर भी अब नहीं रहा था, क्योंकि या तो ये है ना कि जो अलीमा खानम साहबा कहती थी कि 10,000 अहदेदारान को लाएं, या तो वाकई 10,000 अहदेदारान को लाएं। अगर 10,000 अहदेदारान को नहीं लाना और वही लोग जो मुसलसल आते हैं 500-700, तो ज़ाहिर है वो तो इमरान खान की मोहब्बत में आते हैं हर बार, लेकिन जिस तादाद में लोगों की ज़रूरत है उस तादाद में तो वो लाते नहीं हैं। दूसरा, एक नया काम शुरू हो गया था पीटीआई के अंदर। जो एमएनए, एमपीए टिकट होल्डर अडयाला के बाहर आया, उसने वीडियो बनाई, 1 मिनट की तस्वीरें लगाई और उसने लोगों को कहा कि मैंने अपना हक अदा कर दिया है। अब अलीमा खानम साहबा ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात किया और वो ये किया है कि आप अपने इलाकों में लोगों को जो है वो मोटिवेट करें, मोमेंटम बनाएं, लोगों को निकालने की तैयारी करें। अच्छा, इसमें मामला ये है कि मैंने जो तहरीक इंसाफ या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के लोगों से बात किया, वो ये कहते हैं कि तहरीक इंसाफ या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान से जो लोग इंगेजमेंट कर रहे हैं, जो पस पर्दा ये दावा करते हैं कि हमारी बातचीत चल रही है और वो ये दावा करते हैं कि बहुत पॉजिटिव चल रही है, जब हम ये उन्हें कहते हैं कि अभी तक ग्राउंड पे एक चीज़ भी ऐसी नहीं है जिसको हम कह सकेंगे पॉजिटिव है, तो फिर जब हम उनसे पूछते हैं कि अच्छा आपके ज़हन में डेडलाइन क्या है, तो वो कहते हैं जुलाई के आखिर तक हमें ये हमारा ख्याल है कि सीमीएम्स शुरू हो जाएंगे, कुछ चीज़ें आपको पॉजिटिव नज़र आ जाएंगी। तो हम उनको कहते हैं जब नज़र आएंगी तो देख लेंगे, अभी तक तो कोई एक भी चीज़ जो है वो पॉजिटिव नहीं है। तो शायद अब अलीमा खानम साहिबा को तो नज़र आ रहा है कि कोई शायद पेशरफ ना हो, तो उसके लिए ज़रूरी है कि एमएनएस, एमपीएस टिकट होल्डर्स अपने इलाकों में मोमेंटम बनाना शुरू करें। क्योंकि देखें, अगर तहरीक इंसाफ 1 अगस्त से मोमेंटम बनाना शुरू करती है, ग्राउंड पे मज़ामत की तैयारी शुरू करती है, तो कम अज़ कम 1.5-2 माह लगेंगे तहरीक इंसाफ को मुसलसल मोमेंटम बनाने की कोशिशों के बाद जाके इस वो काबिल होंगे कि लोगों को निकाल सकें। क्योंकि अभी तो तहरीक इंसाफ की क़यादत डिस्क्रेडिट हो गई है, लोग इन पर एतबार नहीं करते, लोगों को बहुत गुस्सा है। अभी आप देख लें केपी असम्बली ने क्या किया, जिस पे कल सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि अब वो नज़रसानी करेंगे। और भाई पहले आप ये कानून बनाते क्यों हैं इस तरह के? मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि आप में और फिर मरीम नवाज़ में क्या फ़र्क रह गया, आप में और नून लीग में क्या फ़र्क रह गया अगर आप लोगों ने भी यही करना है तो। लेकिन जो इस पर बहुत ज़्यादा बात हुई कि तहरीक इंसाफ का वर्कर नून लीग के वर्कर की तरह जाहिल, अनपढ़ नहीं है और लकीर का फ़कीर नहीं है और ग़ुलाम नहीं है। पीटीआई के वर्कर ने बगावत की, उन्होंने बात की और बहुत रिएक्शन आया और अब केपी हुकूमत ने कहा है कि वो इस पर जो है वो नज़रसानी करेंगे। तो ये अब वाज़ेह है कि अगर जुलाई के एंड तक कोई चीज़ें, कोई सीबीएम शुरू नहीं होते और कोई चीज़ें पॉजिटिव होना शुरू नहीं होती, तो फिर वाज़ेह है कि तहरीक इंसाफ के पास कोई और चारा नहीं है कि 1 अगस्त से, बल्कि अब तो उससे पहले इनको करना चाहिए, क्योंकि अलीमा खानम साहबा ने तो कह दी कि अपने अपने इलाकों में करें। तो ये एक वजह है कि अब शायद दोबारा ये ग्राउंड के ऊपर एक्टिविटी शुरू करें। अब ज़ाहिर है लोगों के अंदर एक खौफ भी है, गुर्बत, बेरोज़गारी भी है, क़यादत डिस्क्रेडिट हो गई है, इन पर एतबार भी नहीं है। तो ये मल्टीपल चीज़ें हैं। तो अगर पीटीआई 1.5-2 माह मुसलसल एक्टिविटीज़ करेगी, डोर टू डोर जाएंगे, लोगों में घूमेंगे फिरेंगे, ज़ोर लगाएंगे, और इससे आइडियल सिचुएशन क्या हो सकती है कि जब 13 करोड़ लोग खत गुर्बत से नीचे हैं, वैसे ही लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, अनसर्टेनिटी बढ़ रही है, लोगों को का गुस्सा बढ़ रहा है, बेरोज़गारी बढ़ रही है, तो लोगों को यही पीटीआई के जो मज़ामत करने वाले हैं वो अपनी पार्टी के लोगों को समझा रहे हैं कि इससे आइडियल टाइम नहीं हो सकता कि आप लोगों को जाके समझाएं कि खुदकुशियाँ ना करो बल्कि हमारे साथ सड़कों पे बैठो। तो इस हवाले से बहरहाल ये है कि मीटिंग्स बहरहाल इन्होंने अभी शुरू की हैं अलीमा खानम साहबा के ऐलान के बाद। और कल मेरी ये इत्तला है कि 2 जो तंजीमें हैं उन्होंने कल मीटिंग की है और उन्होंने मीटिंग करके ये कहा है कि हमने किस तरह से अब अपने अपने इलाकों में एक चीज़ें तहरुक पैदा करना है और एक्टिव होना है। होते हैं, नहीं होते, मीटिंग तो कर ली है, अगर होंगे तो हम ज़ाहिर हाईलाइट करेंगे, नहीं होंगे तो भी इस पे बात जो है वो हम करते रहेंगे। और देखना ये भी है कि अब सुहेल आफरीदी साहब कब स्ट्रीट मूवमेंट को दोबारा रिज्यूम करते हैं। अभी तक तो वो स्ट्रीट मूवमेंट को रिज्यूम नहीं कर रहे, उसको शुरू नहीं कर रहे। इसके अलावा मेरी इत्तला ये है कि इमरान खान साहब के जो आखिरी पैगामात जो आए हैं उसमें फिर वही इमरान खान साहब का पैगाम, जिसमें इमरान खान ने कहा कि अदालतों में जाकर बैठ जाओ जब तक मेरे केसेस नहीं लगते। क्योंकि इमरान खान साहब को ये का ख्याल है कि अगर सुप्रीम कोर्ट में जाके अरकान कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली, सेनेटर्स, टिकट होल्डर्स जाके बैठ जाएंगे तो केस लगे ना लगे एक नैरेटिव तो बनेगा ना, पूरा दिन हाईलाइट होगा, एक नैरेटिव बनेगा। इंटरनेशनली ये बात जाती है,
ایمبیسیز میں یہ بات جاتی ہے کہ دھرنا چل رہا ہے ریڈ زون کے اندر، جو بھی ریڈ زون کے اندر ایکٹیویٹی ہوتی ہے نا تو الرٹ جنریٹ ہو جاتا ہے، ایمبیسیز آگے پیچھے ہر جگہ۔ عمران خان بار بار کہتے ہیں کہ عدالتوں پہ دباؤ بڑھاؤ، عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ عدالتوں کی حیثیت کیا ہے، عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ انہوں نے انصاف کوئی نہیں کرنا، لیکن عمران خان کہتے ہیں نیریٹو تو بناؤ، جا کے ایک دنیا کو دکھاؤ تو صحیح کہ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت، بلکہ دنیا کی 5 بڑی جماعتوں میں سے ایک، جن کو عوام نے دو تہائی اکثریت دی، ان کے ساتھ پاکستان کی عدالتیں کیا کر رہی ہیں۔ ایک اور چیز میں نے چیک کی ہے، میرے پاس اس حوالے سے کچھ انفارمیشن آئی ہے کہ بیرسٹر سیف صاحب والا کیا معاملہ تھا، کیا واقعی ان کو بشرا بی بی صاحبہ نے ملاقات کے لیے بلایا تھا؟ تو میری اطلاع یہ ہے کہ بیرسٹر سیف صاحب نے کوئی پیغام بھجوایا تھا بشرا بی بی صاحبہ کو، اور جب انہوں نے پیغام بھجوایا تو بشرا بی بی صاحبہ کو پیغام دیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ بیرسٹر سیف تو جب کسی کی ملاقات نہیں ہوتی تھی تو ان کی ملاقات ہو جاتی تھی، تو ان کو کس نے روکا ہے؟ آئیں ملیں عمران خان سے، ملیں مجھ سے، تو کس نے ان کو روکا ہے؟ تو یہ نہیں ہے کہ بشرا بی بی صاحبہ نے کہا ہو کہ بیرسٹر سیف کو پیغام دو کہ مجھے ملنے آئے، نہیں، پہلے بیرسٹر سیف نے پیغام بھیجا، اس پہ بشرا بی بی نے کہا کہ اگر وہ ملنا چاہتے ہیں تو آئیں، ہم نے تو نہیں روکا، آئیں ملیں۔ تو یہ معاملہ ہے، تو وہ نہیں ہے جو ایک تاثر دیا جا رہا تھا، یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے جے او آئی ایف کا ڈیلیگیشن گیا اے جے کے لوگوں کے پاس، عوامی ایکشن کمیٹی کے پاس، کہ مولانا صاحب ثالثی کرنا چاہتے ہیں، انہوں نے ویڈیو پیغام ریکارڈ کر دیا کہ ہمیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی ثالثی ایکسیپٹ ہے اور مولانا صاحب آگے بڑھے ثالثی کروائیں۔ مولانا صاحب نے آگے سے آگے ویڈیو پیغام جاری کر دیا کہ مجھ سے عوامی ایکشن کمیٹی نے درخواست کیا کہ میں ثالثی کروں، حالانکہ نہیں، جے یو آئی ایف اے جے کے کا ڈیلیگیشن گیا تھا عوامی ایکشن کمیٹی کے پاس، بالکل ویسے ہی ہے۔ تو باقی اطلاعات ہیں کہ بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے ایک میڈیکل بورڈ جو ہے وہ تشکیل دیا جائے گا، اب 2 دن میں ہوتا ہے، 4 دن میں ہوتا ہے، ان کی صحت کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں کہ ان کا میڈیکل بورڈ بننا چاہیے اور سارا وہ ایویلویٹ کرے، تو بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے ایک میڈیکل بورڈ جو ہے وہ تشکیل دیا جائے گا۔ آپ دیکھتے ہیں کہ 2 دن میں ہوتا ہے، 4 دن میں ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں۔ باقی عمران خان صاحب سے جو ملاقات ہے وہ اس لیے نہیں کروائی جا رہی کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کوئی ایکسٹریم سٹیپ لینے کا نہ کہہ دیں، مطلب عمران خان یہ نہ کہہ دیں کہ قومی اسمبلی سے آپ نکل آئیں، صوبائی اسمبلیاں چھوڑ دیں، سینٹ چھوڑ دیں، یہ باتیں نہ عمران خان کو کر دیں، نہ کر دیں، اس سے ظاہر ہے پولیٹیکل انسرٹینٹی میں اضافہ ہوگا، اور اکانومی جتنا پولیٹیکل انسرٹینٹی میں اضافہ ہوگا اکانومی اتنی تیزی سے بلیڈ کرے گی، پہلے بلیڈ کر رہی ہے، پہلے ہی وینٹیلیٹر پہ دوبارہ آ گئی ہے۔ اور اب عمران خان صاحب کی بہنوں کو یہ کہا جاتا ہے، جس کو علیمہ خانم صاحبہ نے بھی کہا کہ ایک 1.5 صفحے کی درخواست لکھ کے دیں نورین نیازی صاحبہ، اور کہیں کہ میں اپنے بھائی سے ملنا چاہتی ہوں، میں صرف ان کی خیریت جاننا چاہتی ہوں، اور میں باہر آ کے کوئی پولیٹیکل بات نہیں کروں گی۔ لیکن علیمہ خانم صاحبہ کہتی ہیں کہ جب کورٹ آرڈر موجود ہے کہ 18 لوگوں کی آپ نے ہفتے میں ملاقات کرانی ہے، تو ہم ایک اور درخواست کیوں لکھ کر دیں؟ وہ اس لیے درخواست لکھوانا چاہتے ہیں کہ آپ کو بھی پتہ ہے کہ 2 دسمبر یا اس سے پہلے کی جو 1-2 ملاقاتیں تھیں، اس میں جو عمران خان صاحب کی گفتگو تھی، جس طرح سے عمران خان صاحب کی بہنوں نے آ کے اس گفتگو کو بیان کیا، تو اس کے بعد سے اب تک موجودہ نظام بالکل یہ نہیں چاہتا کہ بہنوں کی ملاقات اس طرح سے ہو اور وہ آ کے اور باہر آ کر پریس کانفرنس کریں۔ اور یہ جو لیٹر لکھا تھا اڈیالہ جیل کوٹ لکھپت جیل کے اسیران نے، شاہ محمود قریشی صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، عمر سرفراز چیمہ صاحب، اجاز چودھری صاحب، یہ محمود رشید صاحب، ان کا موقف یہ تھا کہ اگر کسی ایک بہن کو بھی موقع ملتا ہے عمران خان سے ملنے کا تو اس بہن کو جا کے ملنا چاہیے۔ ان کا موقف یہ ہے کہ ایک بہن بھی اگر مل لے گی تو کم از کم عمران خان کی جو خیریت ہے اس کے حوالے سے باہر خبر آ جائے گی۔ عمران خان کا اگر کوئی پیغام ہے تو وہ پریس کانفرنس نہ بھی کریں تو پیغام کم از کم پارٹی تک آ جائے گا کہ عمران خان کیا حکم دے رہے ہیں، کیونکہ باہر تو پارٹی غیر موثر ہو گئی ہے، تتر بتر ہو گئی ہے، آپس میں لڑ مرے ہیں آپس میں، اور اتنی آپس میں نفرت ان کی ہو گئی ہے جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ تو اس لیے ان کا یہ خیال ہے، اور عمران خان صاحب کی بہنوں کا موقف یہ ہے کہ ہم درخواست لے کے نہیں دیں گی، کورٹ آرڈر کے مطابق ہمیں ملوانا ہے تو ہمیں ملوائیں۔ تو اس بات میں کافی وزن ہے کہ ہاں، میں اس بات سے تو اتفاق کرتا ہوں، کوٹ لکھپت کے جو اسیران ہیں، ظاہر ہے وہ تو غدار نہیں ہے، کہ اگر کسی ایک بہن کو بھی ملاقات کرنے دی جاتی ہے تو وہ ملاقات کر لے، اس حد تک میں ان سے اتفاق کرتا ہوں۔ لیکن یہ جو بات علیمہ خانم صاحبہ کی وہ بھی بالکل ٹھیک ہے کہ درخواست ہم نہیں لکھ کے دیں گی، بغیر درخواست کے ایک بہن کی ملاقات کروا دیں، جو کورٹ آرڈر ہے اس کے مطابق۔ جیسے 2 دسمبر کو بھی تو ایک بہن کی ملاقات ہوئی تھی، 2 دسمبر سے پیچھے بھی چلے جائیں تو میرے خیال آخری 2-3 ملاقاتیں جو ہیں وہ ایک بہن کی ہوئی ہے۔ یہ اس حد تک درست ہے کہ اگر کسی ایک بہن کو بھی ملاقات کا موقع ملتا ہے تو اس کو کر لینی چاہیے، لیکن درخواست نہیں لکھ کے دینی چاہیے۔ جو کورٹ آرڈر ہے اس کے مطابق جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ ملاقات جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ تو اب یہ جو علیمہ خانم صاحبہ نے کہا
کہ اگلے منگل سے کوئی نہ آئے، ہم سے بہنیں جائیں گی، اس کا کیا امپیکٹ آئے گا، اس کے کیا اثرات ہوں گے، تو ظاہر ہے وہ آنے والا وقت بتائے گا اور آنے والا منگل بتائے گا۔ اب تو ایک اور بات کی جاتی تھی کہ جی ہم اس لیے ملاقات نہیں کرواتے کہ یہ تاثر نہ جائے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ باہر بندے لے آئی 1000 1200 1500 2000 3000، تو ہم نے ڈر کے کروا دیے، تو اب تو وہ بات بھی نہیں ہوگی، تو اب کروا دیں ملاقات، پتہ چل جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔